اسلام کے تعلیمات کا کوئی مجھ سے کہے ایک جملے میں لبی لباب کہہ دو اور بیان کر دو تو میں کہوں گا کہ یہ جو ٹی وی والا جیو ہے اس کو نہیں جانتا، لیکن اسلام کے تعلیمات کا لبی لباب ایک جملہ ہے کہ خود جیو اور دوسروں کو جینے دو. لیکن شرارتی بچے نہ خود کھیلتے نہ کسی کو کھیلنے دیتے ہیں، تو جو شرارتی ملا ہوتے ہیں نہ خود جیتے ہیں نہ دوسروں کو جینا دیتے ہیں. لہذا یہ ہمارا جہاد جس کو دشمن بھی بدنام کر رہے ہیں تو اپنے اس کی مزید تائید کر رہے ہیں، اس کا ہمارے اسلام سے کوئی تعلق نہیں. پیغمبر اکرم کے زندگی کے غزوات اور سرایا سب گواہ ہیں، جنگ بدر سے شروع کر اور جنگ حنین تک، جنگ اوطاس تک چلے جاؤ. میں دنیا کو چیلنج کر سکتا ہوں کہ دنیا ساری اکٹھی ہو کے اسلام کے دشمن سارے جمع ہو کر تاریخ اسلام و اسلام یان کو سامنے رکھ کر مجھے ایک جنگ کا نام بتائیں جو پیغمبر خاتم نے چھیڑی ہو. اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا علی، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ہمیشہ جنگیں دشمنوں نے چھیڑی ہیں، کفار نے، مشرقین نے، پیغمبر نے حق دفاع استعمال کیا ہے. مولا متقیان امیر المومنین کو جب زہری اقتدار ملا، ان کے عہد میں جو جنگیں لڑی گئیں وہ بھی مخالفوں نے چھیڑی، حیدر کرار نے حق دفاع استعمال کیا، اور یہ کربلا کا واقعہ جس پر ہم 1400 سال سے رو رہے ہیں یہ بھی دنیا جانتی ہے کہ چھیڑی کس نے تھی اور دفاع کس نے کیا تھا. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر. یہ لوٹا ہوا قافلہ بھی لوٹا نہیں تھا، ابھی تک تو سلامت تھا. جو مدینے سے چلا مکے پہنچا، پھر حالات کی ستم ظریفی سے حج کا احرام جو تھا وہ عمرہ مفردہ کے ساتھ بدل کے نامی ذی الحجہ کو عید الاضحیٰ سے ایک دن پہلے وہاں سے روانہ ہوا. کل 2 محرم تھی، یہ منازل سفر طے کرتا ہوا کل سے کربلا کے میدان میں جلوہ افروز ہو چکا ہے، فروکش ہو چکا ہے. کربلا کو کربلا مولا بنانے والے کربلا میں ڈیرے ڈال چکے ہیں. امام منازل سفر طے کرتے ہوئے 2 محرم کو جب ان کا قافلہ کربلا کے میدان میں پہنچا تو امام نے وہاں کے لوگوں سے پوچھا، مسمو ہذہ الارض، مجھے یہ بتاؤ اس جگہ کا نام کیا ہے؟ تو لوگوں نے عرض کیا، مولا اس جگہ کا نام ہے کربلا. یہ سننا تھا کہ امام کے آنکھوں میں آنسو ڈوب ڈوبا آئے اور فرمایا، اللہم انی اعوذ بک من الکرب والبلا، یا اللہ میں تجھ سے کرب و بلا سے پناہ مانگتا ہوں، ہر قسم کے رنج و غم سے تیری پناہ مانگتا ہوں. اس کے بعد جب یہ سنا، یہ فکرے کہنے کے بعد فرمایا کہ سواریاں بٹھا دو، ہاں ہونا محل و رحال نا، ہماری سواریوں کے اترنے کی جگہ یہی ہے، ہماری سواریوں کے بٹھانے کی جگہ یہی ہے. وہاں ہونا مصفق و دماء نا، ہمارے خون نیا کے بہائے جانے کی جگہ یہی ہے. وہاں ہونا محل و قبور نا، ہمارے دفن کفن کی جگہ یہی ہے، ہماری قبروں کی جگہ یہی ہے. ہاں قضا جد اخبرن حدثنی جدی، میرے نانے نے مجھے اسی طرح بتایا تھا. امام نے جب حکم کی، امام کے مطابق رہنے کا مد ڈال دیا گیا، سواریوں کو بٹھا دیا گیا، سواریوں کو اتار لیا گیا. تو امام نے کربلا میں پہلا کام پہنچنے کے بعد یہ کیا کہ جمع ولدہ و اخوتہ و جمیع اہل بیت، امام نے اپنے بیٹیوں کو، اپنے بیٹوں کو، اپنے بھائیوں کو، سارے قرابت داروں کو اکٹھا کیا.
اور اس کے بعد نظر الیہم ساتن، کبھی اپنی بیٹیوں کے سروں پہ نظر ڈالتے، کبھی اپنی بہنوں کی چادروں پہ نظر ڈالتے، کبھی جناب اکبر کی جوانی پہ نگاہ ڈالتے، کبھی جناب اصغر کی نادانی پہ نظر ڈالتے، کبھی اپنے بھائیوں کی کلائیوں پہ نظر ڈالتے۔ ثم بکا، پھر امام کو تاب سبت نہ رہی اور بندے صبر ٹوٹ گئے، تو امام نے زار و قطار رونا شروع کر دیا۔ روایتوں کے لفظ ہیں بکا ساتن، ایک گھنٹے تک امام روتے رہے، اور رونے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں عرض کیا، اللہم انا اطرت نبی کا محمد، یا اللہ گواہ رہنا ہم تیرے خاتم الانبیاء کی اطرت ہیں، ہم پیغمبر خاتم کے اہل بیت ہیں، بنی امیہ نے ہم پر ظلم و زیادتی کر کے مدینہ چھڑوا دیا، احرام توڑوا دیا، کربلا کے جنگل میں ہمیں گھیر گھار کے لائے ہیں، تو یا اللہ ان ظالموں سے ہمارا بدلہ تو نے لینا ہے۔ اس کے بعد میں عرض کرتا ہوں، یہ لوگ بحثیں کرتے ہیں کہ پہلی مجلس حسین کب پڑھی گئی، تو کوئی کہتے ہیں امام حسین کی ولادت پر پیغمبر نے پڑھی، کوئی کہتے ہیں امام زین العابدین نے قید سے آئی کے بعد مدینے میں پڑھی۔ مجھ سے اگر کوئی پوچھے میں کہوں گا حسین کی مجلس خود امام حسین نے پڑھی، کربلا کے میدان میں پڑھی، دو محرم کو پڑھی۔ یہی تو امام کا مقصد تھا کہ آج میری بہنوں کے سر پر برقعے ہیں لیکن دسویں کے بعد چادریں اچھے نہ جائیں گی، آج اکبر کی جوانی محفوظ ہے لیکن روز عاشورہ ان کی جوانی خاک و خون میں مل جائے گی، آج اصغر موجود ہے دسویں کے دن یہ تیروں کا نشانہ بن جائے گا، آج سرکار وفا کے بازو سلامت ہیں، روز عاشورہ یہ بازو کٹ جائیں گے۔ تو آنے والے مصائب کا تصور کر کے کربلا کا ہیرو رو رہا تھا، اور اللہ کی بارگاہ میں اپنی قربانی کی قبولیت کی دعائیں مانگ رہا تھا، اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ جی، اس عزاداری کے منانے میں حصہ لیا ہے اور لے رہے ہیں ان کے بزرگ جو دنیا میں نہیں، یا خرد، ان سب کی روحوں کے لشاد کام کرنے کے لیے، اور اپنے ہم جن کے دنیا میں مرحوم نہیں رہے تھے، فوت ہو چکے ہیں، ان کی روحوں کو ایصال ثواب کے لیے، رفع درجات کے لیے، مغفرت گناہان کے لیے ایک دفعہ سورہ فاتحہ اور تین بار قل ھو اللہ کی تلاوت کر دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ابو کامران فرما، یا اللہ ہمیں ایک بنا، ہمیں نیک بنا، آخری زمانے کے فتنوں سے بچا، ہمارے مردوں کو آل محمد کے مردوں کے نقش قدم پر، ہماری مستورات کو مخدرات عصمت و طہارت کے نقش قدم پر چلنے کی سعادت عطا فرما، ہمارا خاتمہ ایمان پر، ولایت محمد و آل محمد علیہ السلام پر فرما، اور ہمارا حشر و نشر چہاردہ معصومین کے سچے غلاموں کے زمرے میں فرما، بانیان مجالس کے خصوصاً، تے باقی سب حاضرین مجلس کے عموماً، مقاصد دینیہ برلا، ہمارے گناہ معاف فرما، نیکیاں قبول فرما، ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم، بحق النبی و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔ جی، پانچ وقت کی نمازوں کا وقت فضیلت کون سا ہے، خصوصی طور پر عصر اور عشاء کی نمازوں؟ میرے محترم، جب زوال عرفی ہو جائے، عرف والے کہیں کہ سورج ڈھل گیا ہے، تو نماز ظہر کا وقت شروع ہو جاتا ہے، اس کے ختم ہونے کے بعد عصر کی نماز پڑھی تو جا سکتی ہے، لیکن درمیان میں کم از کم ڈیڑھ دو گھنٹے کا فاصلہ رکھا جائے، جب ہر چیز کا سایہ دو برابر ہو جائے، اس وقت تک فضیلت ہے، اس وقت جو ہے فضیلت عصر شروع ہوتی ہے۔ اس کے بعد مغرب اور عشاء جب سورج ڈھل ختم ہو جائے، ڈوب جائے،
جو روزے افطاری کا ٹائم ہے اس وقت روزہ بھی کھولا جا سکتا ہے، مغرب کی نماز بھی پڑھی جا سکتی ہے، نماز مغرب پڑھنے، نوافل پڑھنے، اس کے بعد عشاء بھی ہو تو سکتی ہے، لیکن افضل یہ ہے کہ جب مغرب والی سرخی زائل ہو جائے اور وہ پاؤن گھنٹے کے اور گھنٹے کے بعد زائل ہوتی ہے، اس کے بعد عشاء کی نماز پڑھی جائے۔ سورج جب صبح صادق ہو جائے اس وقت سے لے کر سورج ابھرنے تک نماز پڑھی جا سکتی ہے، لیکن سرخی ظاہر ہونے سے پہلے افضل ہے۔ سرخی ظاہر ہو جائے تو سورج ابھرنے تک ہو تو سکتی ہے لیکن فضیلت نہیں ہے۔ چلو، ہم عصر اور عشاء کی اذان کیوں نہیں کہتے؟ کہنی چاہیے۔ شیعہ میانی میں آپ کو پانچ وقت وہاں اذان دی جاتی ہے، اللہ ہم سب کو توفیق دے۔ ائمہ تحریر کے دور میں بھی پانچ اذانیں ہوتی تھی، پیغمبر اکرم کے دور میں بھی۔ ہمارا بھائیوں سے اختلاف ہے، جم بین الصلاتین جائز ہے، ہم نے جائز کو واجب سمجھ لیا کہ شیعہ وہ ہوتے جو خام خواہ دونوں ملا کے پڑھے۔ ہمارے سنی بھائی سمجھتے ہیں کبھی ہم نے ملا کے پڑھی تو شیعہ بن جائیں گے، شیعہ سمجھتے ہیں کبھی علیحدہ پڑھی تو ہم سنی بن جائیں گے۔ میں نے اپنی کتابوں میں ثابت کیا ہے کہ ملا کے پڑھنا یقیناً جائز ہے، بخاری سے، مسلم سے، ترمذی سے، مشکات سے یہ ثابت ہے۔ پیغمبر نے بعض اوقات ظہر عصر ملا کے پڑھی، مغرب عشاء ملا کے پڑھی۔ لوگوں نے عبداللہ ابن عباس سے پوچھا کہ پیغمبر نے ملا کے کیوں پڑھی؟ فرمایا اس لیے پڑھی تاکہ امت کو تکلیف نہ ہو۔ لہذا ملا کے پڑھنا یقیناً جائز ہے، اور ہر نماز کا وقت فضیلت کے الگ الگ پڑھنا، پانچ اذانیں، پانچ اقامتیں، یہ افضل ہے۔ مستورات کی طرف سے ایک سوال آیا ہے، مستور نے پوچھا ہے کہ حالت جنابت میں بغیر غسل کے بچے کو دودھ پلانا جائز ہے؟ جائز ہے، لیکن ادب کے خلاف ہے۔ علامہ مرسی کے بارے میں علماء نے لکھا ہے کہ ان کی والدہ مائدہ جو تھی وہ خود عالمہ فاضلہ تھی، وہ کبھی کہتی میں نے حالت جنابت میں بچے کو دودھ نہیں پلایا تھا، ان کے پاک اور پاکیزہ دودھ کا اثر تھا کہ علامہ مرسی بن کر ابھرے۔ تو لہذا حالت جنابت ہو یا کوئی اور حالت ہو تو بچے کو دودھ پلانا حرام بالکل نہیں ہے، لیکن ادب کے خلاف ہے۔ بہتر یہ ہے کہ پہلے غسل کر لیا جائے اس کے بعد دودھ پلایا جائے۔ جی، اگر غلطی سے دودھ بغیر غسل کے پلا دیا گیا ہو تو کیا اس کا کفارہ؟ کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی کفارہ نہیں ہے، بہتر صرف ہے ادب۔ میں نے کیا مستحب یہ ہے لیکن گناہ نہیں ہے۔ یہ انٹرنیٹ سے سوال آتا ہے، معذرت کے ساتھ جنہوں نے مجھے سوالات دیا، میں پہلے انٹرنیٹ کے سوال پڑھ کر پھر کروں۔ چلو فرمائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب علیہ السلام خانہ کعبہ کے متولی تھے، جبکہ بت تو اس وقت بھی خانہ کعبہ میں تھے، کیا آپ بتوں کو برداشت کرتے رہے؟ میرے محترم، متولی تھے وہ جب حجاج کرام آپ کے تھے، اس دور کے مطابق ان کی روٹی پکانا ان کی ذمہ داری تھی، خانہ کعبے پر کوئی حملہ کرتا اس کو بچانا ان کی ذمہ داری تھی، باقی رہ گئے یہ لوگ لا اقرار فی الدین۔ پیغمبر اکرم ابھی اعلان نبوت کیا نہیں بلکہ پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، تو اس وقت جو تھا ان کی جو نہ شریعت نافذ ہوئی تھی کہ نہ پیغمبر اکرم کا بھی دین جو آیا تھا، لہذا وہ متولی تھے۔ بھائی ماننا، اب لوگ اپنے کردار کرتے تھے، اس کے ذمہ دار خود تھے۔ جناب اپنی نگرانی میں بتوں کو تھوڑی پوجا پاٹ کراتے تھے یہ لوگوں کا، اگر جناب نے خود کبھی بتوں کی پوجا کی ہے تو دنیا سے چیلنج کیے جاتے ہیں کہ ایک مثال دیں کہ پیغمبر کے ابو جہل میں سے کسی نے کبھی بت کی پوجا کی۔ لوگ کریں تو پیغمبر اکرم نے فتح مکہ سے پہلے نہ بت توڑے تھے کہ نہ علی ولی نے توڑے تھے، جب اقتدار ملا فتح مکہ ہوئی تب پیغمبر نے بت توڑے، تو جناب ابو طالب کو یا جناب عبد المطلب کو یہ اقتدار کب حاصل؟ پرائز بانڈ پر جو انعام نکلتا ہے کیا وہ جائز ہے؟ اور اس میں یہ انعامی بانڈ جو نکلتے ہیں یہ شریعت میں جائز ہیں، وہ جو ہے ریفل ٹکٹ، 10 روپے کا ٹکٹ لیا تھا، کبھی موٹر سائیکل نکل آیا تھا، 10 روپے ڈوب گئے، اس میں ہار یا جیت ہوتی ہے، یا ڈوب گئے یا تر گئے، وہ ہے جوا، وہ حرام ہے۔ لیکن آپ کے جو بانڈ آپ نے خریدے ہیں وہ 100 کے ہیں یا لاکھ کے ہیں یا کب کے ہیں، وہ آپ کے نکلے یا انعام نہ نکلے، آپ کا اصل پیسہ محفوظ ہوتے، جب چاہیں آپ پر جا کر بینک سے پیسہ نکلوا سکتے ہیں، اس میں گھاٹے کا کوئی سوال نہیں، نفع کی امید ہے، لہذا اس کا لینا جائز ہے۔ اس میں خمس ہوگا قبلہ؟ ظاہر ہے کہ وہ سال کی ایک آمدن سمجھی جائے گی،
جو خمس کی تاریخ رکھی ہوئی ہے اس تاریخ تک اگر کوئی پیسے بچ جائیں گے تو خمس ہوگا, اور اگر سارے خرچ ہو گئے تو ختم. یہ آمدن میں سے ایک آمدن ہے جو جائز ہے. قسطوں پر اشیاء صرف کا لین دین کیسا ہے جبکہ 30% نفع لیا جاتا ہے؟ جی قسطوں پر اشیاء صرف کا لین دین. محترم بات یہ ہے کہ مسئلہ پہلے سمجھ لیں کہ نقد اور ادھار میں سوال یہ ہے کہ آیا نقد اور ادھار کے دو نرخ جائز ہیں یا جائز نہیں. عام طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ جو نقد کا ریٹ ہے وہی ادھار کا ہونا چاہیے, لیکن علماء کا فیصلہ یہ ہے, احادیث آل محمد کا لب لباب یہ ہے کہ نقد اور ادھار میں تھوڑا سا فرق رکھ لیا جائے تو کوئی حرج نہیں, کیونکہ نقد میں یہ ہے کہ بیچنے والا جنس دیتا ہے, پیسے لے لیتا ہے, اپنے تصرف میں لے آتا ہے. ادھار پہ دینے والا اب وہ جنس تو دے دیتا ہے لیکن اس کے پاس تو آنا بھی نہیں پہنچا, تو شریعت اس کی تلافی کی ہے, تھوڑا سا مہنگا بھیج دے تاکہ تیرے ادھار کی تلافی ہو جائے. لیکن یہ جو 100 کی جگہ 200 تھے, 200 کی جگہ 400, اس کو سود نہیں کہتے, استحصال کہتے ہیں کہ مومن کی کھال اتارنا, مسلمان کی ضرورت سے ناجائز فائدہ اٹھانا. سود بھی حرام ہے, استحصال بھی حرام ہے, تھوڑا سا فرق ہو تو کوئی حرج نہیں. اسٹاک کرنا مثلاً گندم چنا اشیاء خوردونوش جبکہ مارکیٹ میں یہ اشیاء مل رہی ہوں تو کیا یہ جائز ہے؟ کوئی حرج نہیں ہے. وہ جو ذخیرہ اندوزی شریعت میں حرام ہے, کئی سالی کا دور ہو, لوگ بھوکے مر رہے ہوں, تو یہ کہ اور بھی ذرا جنس مہنگی ہو جائے, دو چار بندے اور بھی مر لیں تب میں مارکیٹ میں لاؤں گا, یہ فعل حرام ہے. لیکن تجارت کا اصول ہے, چیز جو ہے آپ سردیوں میں خریدتے ہیں گرمیوں میں ذرا اس کا نرخ اچھا ہوتا ہے, یا گرمیوں میں خرید کر رکھ لیتے ہیں کہ سردیوں میں اس کا ریٹ اچھا ہوتا ہے. یہ تجارت کا کاروبار ہے, کوئی بھی کاروبار کرتا ہے گھاٹے کے لیے نہیں کرتا, نفع کے لیے کرتا ہے. تو لہٰذا اگر گرمیوں میں آپ چیز خرید لیں کہ سردیوں میں بیچیں, سردیوں میں خریدیں تو گرمیوں میں بیچیں, چار پیسے زیادہ کمانے کے لیے, تو شرعاً کوئی اشکال نہیں ہے. وہ ذخیرہ اندوزی اس وقت حرام ہے خرد و نوش کی چیزوں کی. میں نے عرض کیا کہ جب لوگ بھوکے مر رہے ہوں, کہ سالی کا دور ہو, یہ بندہ حریص حرص میں مبتلا ہو کر کے اور مہنگے ہو جائے اور دو چار مر جائے تو میری مارکیٹ میں چیز کی اور ویلیو بڑھ جائے گی, وہ انسانی ہمدردی کے خلاف ہے, اس لیے حرام ہے. بینک میں پیسے رکھنا اور نفع لینا کیسا ہے؟ یقیناً جائز ہے. جی پی فنڈ بینک, جو بینک سے آپ قرضہ لیتے ہیں اور ٹھونک بجا کر وہ بینک آپ سے سود لیتا ہے, وہ ہے ناجائز. اگر ضرورت کے تحت لینا پڑے تو اس کے لیے کوئی ہیلا کرنا پڑتا ہے, وہ الگ موضوع ہے. لیکن آپ جو پیسے رکھواتے ہیں تو بینک آپ کو خوشی سے کوئی نہ کوئی منافع دیتا ہے, اس کا نقصان کسی دوسرے کو بھی نہیں پہنچتا. تو بقول آ گئے برو جردی آل اللہ مقامہ ان پولے کے بانگ با مرد امید حد چون برائے تشویح کس بدھر ان ہم بکس سے نمی رسد در گرفت قانون اشکال نیر. وہ بینک جو پیسے دیتا ہے وہ لوگوں کو شوق دلانے کے لیے دیتے ہیں تاکہ لوگ اور جمع کرائیں, تو اس کے ایک اس کو دیتا ہے تو اس کا نقصان بھی کسی کو نہیں پہنچتا, لہذا اس پیسے کے لینے میں کوئی اشکال نہیں ہے. جی پی فنڈ کے اوپر گورنمنٹ جو نفع دیتی ہے وہ بھی جائز ہے. خود بخود وہ کاٹتی ہے تو خود نفع دیتی ہے, وہ شیر مادر کی طرح آپ کے لیے حلال. ہندو بھی بتوں کو خدا سے پہنچنے کا ذریعہ اور واسطہ اور وسیلہ سمجھتے ہیں, ہم بھی محمد و آل محمد علیہ السلام کو وسیلہ مانتے ہیں, کیا فرق ہے؟ کیونکہ فرق اتنا ہے کہ وہ وسیلے خود اپنے ہاتھوں سے بناتے ہیں کہ ہم اللہ کے بنائے ہوئے کو وسیلہ مانتے ہیں. اللہ نے وسیلہ بنانے کو حکم نہیں دیا, بنانے والا اللہ ہے. فرماتے ہیں وسیلے کو پہچانو, پھر مانو, پھر پیش کرو, سب کہوں وسیلہ. لہذا کافر جو ہیں وہ مجھے معلوم ہے, سب جانتے ہیں کہ جب ان سے پوچھا جاتا تھا کہ وے متا بدون ہوم ان بتوں کی پرستش کیوں کرتے ہو, تو وہ کہتے تھے اس لیے کرتے ہیں لیو کرے بونا اللہ گلفا, تاکہ بڑے خدا تک ہمیں پہنچا دے. تو لہذا ہم پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اپنے آئمہ کی پرستش نہیں کرتے,
ہم صرف عبادت اللہ کی کرتے ایاک نعبدو و ایاک نستعین، کہ خدا نے بھی فرمایا وسیلہ ڈھونڈ کے لاؤ، ڈھونڈی وہ چیز جاتی ہے جو موجود ہو پر معلوم نہ ہو، کہ بنائی وہ چیز جاتی ہے جو پہلے موجود نہ ہو۔ وہ وسیلے اپنے ہاتھوں سے بناتے تھے اور پھر ان کو آئے بھگوان ہمارا اللہ سے یہ کرا دو، دیو یہ ہمارے بتوں ہمارا یہ کام اللہ سے کرا دو، ہم اللہ کے بنائے ہوئے کو وسیلہ مانتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے بناتے تھے، وہ جائز ناجائز ہے کہ یہ بھی ہم ناجائز ہے۔ ہندو پوجا پاٹ کرتے ہیں، چیزوں کو چومتے ہیں، ہم بھی مزارات کو چومتے ہیں، علم چومتا تو اپنا آپ بچوں کو بھی چومتے ہیں، وہ بھی چومتے ہیں، آپ بھی چومتے ہیں، تو بچوں کو چومنا یہ تو کوئی جرم نہیں ہے، وہ چومتے ہیں معبود سمجھ کر، ہم ان کو چومتے ہیں ان کی طرح باتوں کی طرح نسبت کی وجہ سے ان کا احترام کرنے کے لیے۔ انما الاعمال بالنیات، نیت کا تعلق جو ہے عمل کا تعلق نیت کے ساتھ ہوتا ہے، اگر ان کو خدا سمجھ کے چومیں گے تو آپ بھی مشرک بن جائیں گے، لیکن ہم ان کو نہ خدا سمجھتے ہیں نہ مصطفیٰ سمجھتے ہیں، علم کے احترام کرتے ہیں اس لیے کہ جناب سرکار وفا کی طرح منسوب ہے، اور ذل جناح کا احترام کرتے ہیں کہ امام کے راہبار کی طرح منسوب ہے، ہم نسبت کو سلام کرتے ہیں تو وہ ان کو خدا سمجھ کے سلام کرتے ہیں۔ سود کیا ہے اور اس کا لینا اور دینے کے بارے میں فرمائیں۔ سب جانتے ہیں کہ سود کیا ہے، آپ سے قرضہ مانگتے ہیں، اس بیچارہ بندہ مر رہا ہے، اس کے پاس آنا نہیں، بیٹی کی شادی کرنی اس کے پاس ایک روپیہ نہیں، وہ آپ سارا کا ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں مجھے اتنے پیسے دے دو کہ میں بیمار کا علاج کرا سکوں، یا مجھے اپنی بیٹی کے ہاتھ پیلے نیلے کر سکوں، یا آپ کہتے ہیں کتنے چاہیے، وہ کہتے ہیں ڈر ڈر کے ہزار یا دس ہزار، یا آپ کہتے ہیں دیتا تو ہوں لیکن ہزار کے دو لوں گا، وہ غریب کہتے ہیں چلو جی جب توفیق ہوگی میں دے دوں گا، آپ اس کی احتیاج اور ضرورت سے ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں، آپ انسان کہلانے کے اور مسلمان کہلانے کے حقدار نہیں۔ اس لیے قرض حسنا مزہ یہ ہے کہ اس کو ہزار کی ضرورت ہے تو ہزار پیش کر دیں، جب وہ چاہے گا ہزار واپس کرے گا، دس ہزار دے تو دس ہزار پیش کر دے، اس کا نام انسانیت ہے، اس کا نام اسلام ہے، اس کا نام انسانی ہمدردی ہے۔ اگر تھوک بجا کر کہیں کہ میں کتنے ساتھ لوں گا، وہ بیچارہ مجبوراً ہاں کرتا ہے، اس کو سود کہتے ہیں، اور یہ شریعت محمدیہ میں دینا بھی حرام ہے لینا بھی حرام۔ جب آئمہ معصومین علیہ السلام علم امامت سے جانتے تھے تو پھر زہر کیوں لے لیتے تھے؟ اچھا جی، اب ٹانگوں میں اپنا کیا کہتے ہیں، یعنی وہ تنگ جگہ میں ٹانگ اڑانا، اللہ کے بندو اپنے لیے کرو، یا مجھے دیہات میں جاتا ہے اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میرے میں پانچ یا دس آدمی ہیں، ادھر پانچ ہزار کا لشکر جرار کھڑا ہے، میں شہید ہو جاؤں گا، تو انما الاعمال بالنیات، اگر شہید رشید دے رہا ہے خدا، وہ تلوار سے شہید کیا جائے یا زہر جفا سے، اگر وہ جانتے ہیں کہ میری موت میں دین کی بقا ہے، اس کا نام شہادت ہے، اور اگر کسی کی محبت میں گرفتار ہو کر یا تنگی سے مجبور ہو کر یا کسی محبت میں ناکام ہو کر یا کسی بیماری سے تنگ آ کر زندگی کا خاتمہ کر لے، اس کو ہلاکت کہتے ہیں، کہ دین کی بقا کے لیے کوئی جام شہادت پیئے، کوئی زہر کا پیالہ پیئے، یہ تلوار بقا سے مارا جائے، اس کو شہادت کہتے ہیں، کیونکہ اس کی شہادت دین کی بقا کی ضامن ہے۔ جناب امیر المومنین علیہ السلام نے دوران خلافت باغ فدا کیوں نہیں لیا؟ جی آج ایک بندہ کسی کے قبضہ کر کے بیٹھ جائے نا مکان پر، تو حکومت کی بھی دانت نکال دیتی ہے کہ جناب عدالت میں جاؤ، ہم تو بے بس ہیں۔ تو یہ پہلے دور میں غصب کیا گیا، دوسرے دور میں برقرار رکھا گیا، تیسرے دور میں برقرار رکھا گیا، بلکہ اس کو آگے منتقل بھی کر دیا گیا۔ میں اسی تعلق باتیں نہیں کرنا چاہتا، میرے سامعین میں ہر مذہب کے بحمد اللہ لوگ یہاں بیٹھے ہیں، تو لہذا جب چوتھے نمبر پہ مولا کو لولی لنگڑی زہری خلافت ملی، تو مولا نے پہلے دن کہا تھا لو ثابت قدم آخر تو اشیا نے جملہ کا پڑھو، کہ اگر مجھے ثابت قدمی ہو گئی حاصل تو میں بہت ساری چیزوں میں اصلاحات کروں گا۔ مولا اپنے دور میں نماز تراوی بند نہ کرا سکے تھے، فدق واپس فرما نہ سکے،
لہذا مولا کا جو زہری دور ہے پونے پانچ سال وہ سارا جنگ و جدال میں اور قتل و قتال میں گزر گیا, تو مولا نے فرمایا تھا اگر مجھے ثابت قدمی نصیب ہو گئی تو مجھے بھائی صاحبان بتا دیں کہ مولا کو ایک دن چین سے گزارنے کا موقع ملا ہو, پھر پوچھنا کہ واپس کیوں نہیں کیا تھا. البتہ ہم سوال کے جواب میں ایک اور سوال کرتے ہیں, ایک صاحب نے صدق لیا, عمر ابن عبدالعزیز نے اموی نے اپنے دور میں واپس کیا, ایک لینے والا لے رہا ہے دوسرا واپس کر رہا ہے, کس کا عمل صحیح تھا؟ ایک خلیفہ لے رہا ہے دوسرا خلیفہ واپس کر رہا ہے, وہ بھی خلیفہ یہ بھی خلیفہ, آپ وہ بتائیں کہ پہلے کا عمل ٹھیک تھا یہ اس عمر ابن عبدالعزیز کا ٹھیک تھا؟ چلو یہ متا الحج کیا ہے اور اس کی آپ تفصیل کے ساتھ مجھے سمجھائیں. تفصیل کیا ہے متا الحج؟ حج کی تین قسمیں, حج افراد, حج قران, حج تمتع. جو مکے مدینے سے 28 میل کے اندر رہتے ہیں ان کا فریض ہے حج قران اور حج افراد, جو 48 میل کے باہر رہتے ہیں جس طرح ہم لوگ ہمارا فریض ہے حج تمتع, اور تینوں قسموں میں سے جو افضل قسم ہے وہ حج تمتع ہے. تو لہذا اس کے احکام پھر علیحدہ علیحدہ ہے, میں نے اپنے رسالے اپنا منیت الناسکین میں وضاحت کی ہے, باقی علماء نے بھی اپنے رسالہ حج میں ان کی وضاحت کی ہے. لب الباب یہ ہے کہ حج افراد اور قران والا ان کا پہلے حج ہوتا ہے عمرہ بعد میں ہوتا ہے, اور ان کا احرام درمیان سے نہیں کھلتا, گھر سے باندھ کے نکلیں گے جب پورا حج ختم ہو جائے گا پھر احرام کھولیں گے. لیکن جو ہمارا ہے باہر والوں کا, ہمارا حج تمتع ہے, پہلے عمرہ تمتع کا احرام باندھا جاتا ہے, اس کے پانچ عمل ہوتے ہیں, وہ کرنے کے بعد پھر آدمی محل ہو جاتا ہے, کپڑے احرام والے اتار دیتے ہیں, سارے کپڑے پہن لیتے ہیں, جو حرام چیزیں تھیں وہ حلال ہو جاتی ہیں, پھر نامی یا آٹھویں کو حج تمتع, جو حج تمتع ہے اس کا احرام باندھ کر پھر آدمی عرفات میں جاتا ہے, پھر مزدلفہ میں جاتا ہے, پھر منا میں جاتا ہے, پھر واپس مکے آتا ہے. تو لہذا ہماری شریعت میں یہ ہے کہ حج افراد اور حج قران والا جب چاہے اپنی حج کو حج تمتع کے ساتھ بدل سکتا ہے, کیونکہ اس کی شان تھوڑی ہے, ثواب تھوڑا ہے, اس کا ثواب زیادہ ہے. تو کسی صاحب نے اپنے دور میں کہا تھا کہ نہیں, یہ عدول کرنے کا جواب کسی کو نہیں پہنچتا, جو قران کرتے ہیں وہ قران کرے, جو تمتع کرتے ہیں تمتع کرے, جو افراد کا احرام باندھے افراد والی حج مکمل کرے, ان کو حج افراد اور قران والوں کو اپنی حج بدلنے کا اور حج تمتع کرنے کا کوئی اختیار نہیں. ہم کہتے ہیں اس کی اختیار ہے کہ مفضول کو چھوڑ کر افضل کی طرف عدول کر لے. لوگوں کو یہ پتا نہیں ہے. جی قبلہ, آپ نے پچھلے سال فرمایا مجلس میں کہ مولا حسین علیہ السلام نے نماز میں سلام پھیرنے کا پھیرا, تو وضاحت کریں نماز میں تو سلام پھیرا یا سلام پڑھا؟ وہ الفاظ کے پیچوں میں الجھے تھے, نہیں دینا دانا غواص کو موتی کی طلب ہے نہ صدف کی. ہمارا عام جو بیٹھے ہیں ماشاءاللہ کوئی اردو دان بھی ہیں, کہ عام طور پر پنجابی لوگ جب کہتے ہیں اردو میں لکھے تو بھی کہتے ہیں فلانے نے سلام پھیر لیا. سلام پھیرنے کا معنی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پڑھ لیا ہے. سلام پھیرنے کا اس کو سلام پھیرنا کہیں یا سلام پڑھنا کہیں, ہم ادھر ادھر منہ نہیں کرتے. سلام پھیرنے کا معنی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, جیسا نماز ختم ہو جاتی. آپ ہی میں کہتا ہوں سلام پھیرا ہمارا پنجابیوں کا محاورہ ہے, یعنی نماز کا سلام پڑھ لیا, کیونکہ تین سلام ہے, السلام علیکم ایوہ النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, دوسرا سلام ہے السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, تیسرا سلام ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد نماز ختم ہو جاتی ہے, جو چیزیں نماز کے دوران حرام تھی وہ ساری حلال ہو جاتی ہیں. سلام پھیرنے کا یا سلام پڑھنے کا مطلب یہی ہوتا ہے. سلام جب کوئی کرتا ہے السلام علیکم, وہاں کہتے ہیں سلام کیا, یہاں کہتے ہیں سلام پڑھا یا سلام پھیرا, الفاظ کے پیچوں میں الجھے نہیں دانا, غواص کو موتی کی طلب ہے نہ صدف کی. بیوی کا حج شوہر پر واجب ہے یا نہیں؟ زندہ ہو یا فوت ہو چکی ہو, کیا وہ حج بیوی کا کر سکتی ہے؟ انشاءاللہ تھوڑا سا صبر کریں,
آج میں اللہ کے حقوق کو میں نے بیان کیے ہیں کچھ، نماز بھی بیان کی تھے کوئی، زکات بھی تھے کوئی، حج بھی تھے کوئی، جہاد بھی، انشاءاللہ زن و شوہر کے حقوق بھی آ جائیں گے، استاد شاگردوں کے حقوق بھی آ جائیں گے، برادری کے بھی آ جائیں گے، پڑوسیوں کے بھی آ جائیں گے انشاءاللہ. ان مجالس میں میں کوئی دین کا شعبہ جو ہے وہ تشنے تکمیل نہیں چھوڑوں گا انشاءاللہ. شوہروں کے بیویوں پر، بیویوں کے شوہروں پر، اولاد کے ماں باپ پر، ماں باپ کے اولاد پر، استاد کے شاگردوں پر، شاگردوں کے استادوں پر، کتنے حقوق ہیں دو طرفہ ہیں یک طرفہ نہیں ہیں. استاد چاہتے ہیں شاگرد ہمارے پاؤں پکڑے، لیکن ان کو نہیں پتا ہمارے بھی فرائض ہیں. ماں باپ چاہتے ہیں اولاد ہمارے لتر مارے تو اولاد اوخ بھی نہ کرے، لیکن ان کو نہیں پتا کہ اولاد کے بھی ماں باپ پر کوئی حق ہیں. کہ شوہر چاہتے ہیں بیوی ہمیں سجدہ کریں، پر ان کو معلوم ہونا چاہیے نوکرانی اور ہوتی ہیں کہ بیویاں اور ہوتی ہیں. لہذا بیویوں کے بھی کچھ حقوق ہوتے ہیں انشاءاللہ، اس پر جب آؤں گا تو تفصیل سے بتاؤں گا. اس وقت تو ماشاء اللہ 5 بج چکے ہیں کہ ٹائم ختم ہو چکا. صرف ایک سوال قبلہ، فرمائیے. میں بزنس اور اکاؤنٹنگ کا اسٹوڈنٹ ہوں اور اکثر بینک کے منافع سے واسطہ پڑتا رہتا ہے، بتائیے کہ یہ ہمارے لیے کس طرح جائز ہے، کیونکہ یہ دیکھنے میں بالکل سود کی طرح ہے. میرے محترم، پھر بینک کے بارے میں ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی. علماء اس کو اچھا نہیں سمجھتے تھے، فتویٰ بھی نہیں دیتے، ورنہ کئی لوگوں کی روزی مشکوک ہو جائے گی. گول بات کو اس کو گول ہی رہنے، اگر ان کو کسی اور محکمے میں ملازمت مل جاتی ہے تو بہتر ہے کہ اس کی طرف رجوع کریں، تو بینک والی ملازمت جو ہے اختیار نہ کریں. اگر مجبوری ہے تو پھر چیز دیگر ہے. جانے سے پہلے ایک دفعہ فاتح ایک اور پڑھتے جائیں. میرے محترم، ایران کے ایک بہت بڑے جید عالم آیت اللہ منتظری، کل ان کا انتقال ہو گیا، تو آپ مہربانی کر کے ان کی رفع درجات کے لیے ایک دفعہ سورہ فاتحہ اور 3 بار قل ہو اللہ کی تلاوت پڑھ کے ان کی روح کو شاد کام کرتے جائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم.